पर की तरफ से ये प्रोग्राम लाइव दिखाया जा रहा है। मुल्तान आज़ादारी नेटवर्क की तरफ से ये तमाम तर प्रोग्राम लाइव दिखाया जा रहा है। ये ऐलान समाज फरमाएं, 19 रमजान अल मुबारक शब 9 बजे बर मकान जनाब मज़हर अब्बास भट्टी सालाना मजलिस अमीर अल मोमिनीन मुनाकिद होगी, जिससे खतीब अहले बैत जनाब मौलाना जफर अब्बास इमामी खिताब फरमाएंगे। इख्तिताह मजलिस शबीह ताबूत बरामद होगा और मापी जुलूस बरामद होगा, जो अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ मस्जिद ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम में इख्तिताम पज़ीर होगा। एमए मुल्तमिस हूँ क़ारियुल क़साइद जनाब ज़ाकिर अहले बैत शफकत रज़ा शफकत साहब से कि वह आपसे खिताब फरमाएँ। बावाज़े बुलंद तर सलावात। बावाज़े बुलंद सलावात। दो दो चार चार कदम दी ज़हमत करो, अगर तशरीफ लिया। इल्तमास दुआ बिस्मिल्लाह। बिनबियन अरबियन रसूलन मदनियन बे अखी है असदुल्लाए मुसम्मा बे अली वाबे जहराए बत्तू वाबे मूसा वरिदान बे तकीन बे नकीन वब जिल्लस करी वल हुज्जत इल कायम बिल हक बुलंद सलावा। अल्लाजी अजरबो बे सैफ बे हुक्मन नदलीन बेतकब्बल बे कबूलन हसन नब्बे दौना बे मोहम्मदन बे मोहम्मदन बे अलियन बे अलियन मिल्क नाराय हैदरी। माशाल्लाह नारे तकबीर। काफ़ी मजमा है, कायनात खालिक दा नाम बहुत बुलंद है, तो ये उस मालिक ते खालिक दा सारे ते घट एहसान नहीं कि सन हसन अमीर जैसा इमाम अता किया। कायनात दे खालिक दा नाम बहुत बुलंद है। बुलंद नारा सुनाओ, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली अलैहि सलातु वस्सलाम, जिसा दा मालिक अली हद गड़ा करके नारे हैदरी।
یا علی مشکلم بکشا علی حسینیت، ہر زبان بولے بھائی حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد، پاک سین دے دشمنان تے لعنت، بے شمار دو جہان دی سین دے منکراں تے لعنت بے شمار۔ سب تو پہلے تمام مومنہ موالیاں حبدارہ عزاداراں نو اس پاک جشن دی مبارکباد پیش کر جی، خیر مبارک، بسم اللہ بابا بسم اللہ، اور دعا ہے کریم اللہ بانیان دے پرخلوصے تمام لنگر نیاز خرچ اخراجات امام حسین بادشاہ اپنی بارگاہ دے وچ قبول تے منظور فرمائے، دعا ہے کریم اللہ جڑے بیمار نے اس پاک جشن دے صدقہ مالک شفا کلی عطا فرمائے، جڑی جھولی بے اولاد نے اس پاک ذکر دے صدقہ مالک اولاد نرینہ عطا فرمائے، اس پاک جشن دے صدقہ سارے مل کے دعا فرماؤ بھائی منظور نو مالک حیاتی اللہ ماتمی عطا فرمائے، اور جنہ مومنہ مومنین میرے ذمہ دعائیں لائیں اس پاک جشن دے صدقہ مالک و ساریاں مستجاب فرمائے۔ حکم ہائی استاد محترم قبلہ و کعبہ جناب حشمت رضا بہلول صاحب دا، حکم دی تعمیل ہو گئی، وعدہ وفا ہو گیا، جناب دے چہرے دی زیارت ہو گئی، پہلی پہلی سطر ہوں اتنے اتنے وڈے جتھے شاعر بیٹھے ہوئے ہیں شفقت رضا دی کی حیثیت ہے کہ میں کوئی گل کراں میں یا کوئی لب کشائی کراں، بس بلایا جو ہے تو بس کچھ نہ کچھ تو پڑھنا ہے تو سبق سنان دی خاطر پہلی پہلی سطر تواڈے حوالے کر رہے ہیں، لے کے حسن کو گود میں بولے رسول حق، لے کے حسن کو گود میں بولے رسول حق، گلزار فاطمہ کی یہ پہلی بہار ہے، جڑا ہاتھ بلند ہو گئے کسی کتے دے محتاج نہ ہوئے، اے ہاتھ ہی میں زمانہ دے قدمہ تے لگن بھائی مل کے بولو ہے حیدری اللہ عزتاں عطا فرما، کیا بات ہے مہربانی بھائی جان، مہربانی بھائی، گلزار فاطمہ کی یہ پہلی بہار ہے، کتنی اقداد دیو کتنی اقوا کرو شفقت ردا نو، پہلی سطر دا حق ادا ہو بلا تشبیح، پیر الفت شاہ جی بابا جی خصوصی دعا، آقا حسن بادشاہ دی دنیا تے آمد ہوئی بابا جان بلا تشبیح، پاک محمد دی پاک دھی اپنے پتر نو ہتھاں تے چائے، پاک سیدہ سلام اللہ علیہا آقا حسن بادشاہ دی پیشانی چم کے فرمایا تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، اے ملتان ہے اگلی سطر تک کتنی قیمت دیو، آخری حلال دی پوری توجہ مخدومہ فرمائیں، تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، ہزاروں سجدے کیے ہیں تو کبریا سے لیا، نا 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 یہ جو تہاڈا معیار ہے جو ملتان دا معیار ہے بھائی اس لیول تے داد ہونی چاہیے، سارے سارے بولو اللہ اکبر، بھائی کیا کہنے تہاڈی محبت ہے، پاک سیدہ توڑی نسلان تے رحم فرماوے، علی ولی اللہ پڑھنا لے وسطران، پاک محمد دی پاک دی بھی مندر ذہن وچ رکھنا، پھر تہانوں سنن دا لطف آئے گا، اور شفقت رضا نوں اس ستنا تلاوت کرن دا لطف آئے گا بھائی جان، پاک محمد دی پاک دی پتر نوں ہتھاں تے چا کے اگ حسن بادشاہ دی پیشانی چمکے مڑی مخدوم حسین دی آواز بھی آندی ہے، تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، ہزاروں سجدے کیے ہیں تو کبریا سے لیا، مثال صورت الہام حل عطا سے لیا، خدا کو جیسے دیا تھا یوں ہی خدا سے لیا، شاباش کروڑا سلام نبی نہ ہتھن بھائی، کروڑا سلام نے بابا تواڈی یہ داد میرے واسطے کسی میڈل تو گھر نہیں، ہاتھ اونچے علی لال کلندر اللہ کیا کہنے، ہر جا کے ہر جا کے ہر ہر بندہ بولے حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، پاک سیدہ تم سلامت رکھن لے بھائی، کیا بات ہے تیری محبت ہی، میں میرے حسین تک کھلوتا پیر الفت نوکر بھائی جان لکھ بار بنا، بابا الفت شاہ جی تون گواہ بنا کے شفقت دے ممبر دے سامنے کھلو کے آخرے میرا سارا جشن ملتان والے چپ کر کے سن جان، میں دکھ ہی کوئی نہیں، مگر جی میں ستر تلاوت کر لگا ممبر دی عزت دی قسم ہے، جڑا بندر ستر سمجھے آخری ستر تے پھر نہ بول سکیا، شفقت دا دا دل دکھے گا اگلی منزل دے جانے تے، پاک مخدومہ دی آواز پہ آندی ہے تیرے وجود کو تفسیر انا ما سے لیا، ہزاروں سجدے کیے ہیں تو کبریا سے لیا، مثال صورت الہام حل عطا سے لیا، خدا کو جیسے دیا تھا یوں ہی خدا سے لیا،
पाक मोहम्मद पाक धीरी आवाज पिया दिए देख कर तुझे दिल को चैन आ रहा है, हसन बताना कब हुसैन आ रहा है। क्या कहने क्या कहने, तुम्हें हचा के बोलो हैदर। सारे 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 मिल गए सलामत रखी। इमाम हुसैन मिंबर ते खलोता मैं तुहाडे तराजी बे तू हक अदा कर छड़े पाक सैयदा तुहाडे तराजी देख कर तुझे दिल को चैन आ रहा हसन बताना कब हुसैन आ रहा। अच्छा प्रोग्राम कोई नहीं मगर जिस मयार ते तुसा समाद फरमाइए नौकर दी 17 मेरे दिल पे कर दे इस सोनिया करके अगली चंद 17 में तुहाडे हवाले करा। मैं आख रहा हसन के नक्शे कदम की मट्टी जनाबे आदम से मावरा भी तवज्जो करनी। हसन के नक्शे कदम की मट्टी जनाबे आदम से मावरा भी इसी की खाके कदम के खाके हैं अर्श कुर्सी के महरुमा भी। हसन है चेहरा खुदा के दिल का हसन का दिल चेहरा है खुदा भी। हसन मोहम्मद के दिल की धड़कन हसन है बेदिल का दिल नवा भी। मैं आख रहा हसन अरूजे कमाल कुदरत हसन खुदा का फराज भी है। हसन के कदमों में सर झुकाना हुसैनियत की नमाज भी सदके सदके हाथ ऊंचे हाजरी जियो। मेहरबानी मेहरबानी पाक सैयदा तुम सलामत रखन बिस्मिल्लाह भजन। हसन अरूजे कमाल कुदरत हसन खुदा का फराज भी है। हसन के कदमों में सर झुकाना हुसैनियत की नमाज। तो कसीदा में आका हसन बादशाह दी आमद दे हवाले देना बुजुर्ग भाइयों ने झोली तक पहुँचा लगा। और फिर उल्फत शाह जी कसीद लफ्ज कोई इंजी सोने ने जी मिला उतरा वही सजदे में है। आयतें पहने हसन जड़े वही ते बोले हो मैं दोनों वावा करदा मैं दोनों सलाम करदा। आयतें पहने हसन उतरा वही सजदे मिंबर ते खलोता राती मेरे हिस्से दा जश्न मुक गई इस सत्तर ते जड़ी सत्तर में हुण तुहानूं सुणाउण लगा। मैनूं पता मुल्तान वाले किस मयार ते किस नहज ते शफकत वाला दी सत्तर समाज फरमाणगे अगली सत्तर ते निगार है रदीफ़ सजदे में है सर जाओ। आयतें पहने हसन उतरा में और बाहिर अली सजदे। हाय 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 क्या बात है हथन जी भाई करोड़ा सलाम लेना हथन ये हाथ किसे दे महताज ना हो अच्छा बोलो अली लाली कर अंदर अल्लाह अकबर। हाय हाय बिस्मिल्लाह करो मैं बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करो सारे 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 बोलो भाई क्या बात है फिर पढ़ देने जिन्ना करा लख बार पढ़ा। आयतें पहने हसन उतरा वही सजदे में है। आयतें
پاک سیدہ تن سلامت رکھن بھائی میں بسم اللہ کراں امام حسین بادشاہ دنی نسل اندر ہم فرماوے فاطمہ چادر میں اور باہر علی سجدے میں ہے آخری حلال جنید حسین پوری توجہ کتنے اقدار دیو شیر دا حق ادا ونید حسین گل کری آخر آم زہر کے اس وقت میں تنزیل ہے قرآن کی زہر کے سننا بے سننا آخری بھائی دے شرط تنزیل ہے قرآن کی ماپ سر کے نور میں ہے زندگی یزدان کی پیر پر ہے دین اور میرا نبی کیا کہنے میں اللہ اکبر اللہ اکبر پہرے پر ہے دین یا علی بھائی کیا بات ہے تاری محبت ملتانہ لوں پہرے پر ہے دین اور میرا نبی سجدے میں ہے بابا جی نے کافی سماعت فرماؤ وہی سجدے میں ہے علی سجدے میں ہے نبی سجدے میں ہے جو شیر واسطے قصیدہ شروع کیتا بھائی جان حاصل نظم شیر سنا میری جرت نہیں طاقت نہیں بسات نہیں میں آقا حسن بادشاہ دے فضائل بیان کراں مگر اپنے ذہن دے مطابق سوچ دے مطابق بادشاہ دی عزت دی صدر تلاوت کر گت گل کڑیا کھریاں اے مقام مصطفیٰ تیری عجب تقدیر او اے مقام مجتبا سننا بھائی عجب تقدیر ہے تجھ کو حاکم مان کر پیچھے کھڑا شبیر آئے ہائے ہائے کیا کہنے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے نا حسنی سارے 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 مل کے اللہ اکبر اللہ اکبر میں بسم اللہ کراں پاک سیدہ تڑی زندگی اندر عطا فرماویں بھائی میں بسم اللہ کراں اللہ اس عطا فرماوے بھائی کتنے قداد ہوئے 70 دا حق ادا ہونے تے حسین گل کریا کریا اے مقام مصطفیٰ تے سبق سنا رہے ہیں بابا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر امام حسین بادشاہ تڑی نسل اندر رحم فرماوے علی ولی اللہ پڑھن والے وسطران بہت بڑی دعا پہ منگنا مالک تو نے اس دنیا تے کسی کمی نے دماغ کر اگلے پچھلے مل کے سلوات بادشاہوں کی عزت اونچی آواز میں چلاوا پھر بھی اپنی زبانوں معطر کرو سلوات سارے صاحبان مل کے اچھا بول ایک قصیدہ میرے دل پہ کر دے تو ان میں اکلیاں سناواں اکلیاں قصیدہ سناواں جی سوچ بٹھا دی ہاں بہ جو بھائی قصیدہ میں تمہیں سناواں سرکار وفا دی عزت دا بابا جی کون عباس
کس عزت دے مالک ہیں سرکار وفا، جڑا مولا حسن اور مولا حسین دی موجودگی دے وچ علی و بطول دے دل دی دھڑکن ہووے، اس دھڑکن نو عباس آخدے ہیں۔ بھئی آخری بھائی تین حسین پوری توجہ ہے، پہلی ستر تے نگاہ رہے جڑے چونکہ جشن سنی دا نہیں جشن منائی دا، جڑے جشن منان واسطے آئے۔ ایک موضوع قصیدہ پڑھیا اپنا دل پہ کر دے قصیدہ، میں تمہیں سناواں سرکار وفا دی۔ خدا نے، آواز کھول دی تھوڑی جی، خدا نے، بھائی پہلی ستر سننی ہے، خدا نے کہا شہرت کو غازی تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے۔ بلاف سماعت فرمانے دیں، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے۔ اللہ سرکار وفا دے پاس مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، تیرے بازوؤں کی وفا ہی بڑی۔ بھائی شاباش، بھائی کیا بات ہے، کیا کہنے، آ جاؤ حاضری، بسم اللہ بھاجا، میں بسم اللہ کراؤں، پاک سیدہ تڑی نسل انترام فرماون، بھائی مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، تیرے بازوؤں کی، میرے وس چ کائنات ہوئے نا، میں کائنات ایک پاس رکھا، جڑی میں ستر تلاوت کروں گا ستر میں ایک پاس رکھا، دس محرم سرکار وفا گھوڑ دی زین تے سوار میدان کربلا دے وچ آئے، دڑت میرے سرکار دا گھوڑا، عمر ابن سعد کمینہ سامنے آئے، سارے آنکھوں بے شمار، کر کرے سرامی تلانت کرو، سارے آنکھوں بے شمار، یہ لائن ڈے کیا دے عباس، جی 900,000 فوج ہے نا، اس نو راتی تیرے خوف سے وجہ تو نیندر نہیں آتی، عباس ہوں تو انہیں دنال لڑن واسطے ہیں، نہ تیرے کو تیر نہ تلوار نہ نہیں دے، عباس تین اس فوج کو خوف نہیں آتے، ڈر نہیں لگا، بندہ نہیں بندہ عقیدہ بولے گا، جڑے دن کمینے بار بار گل کی عباس تین خوف نہیں آیا، چلا لے سرکار وفا دے چہرے تے 900,000 فوج دی اکھ چھک پا کے گل کڑی آکی، علی دے پاک بچڑے دی آواز پہ آدھی ہے، جو صفت خدا ہو وہ ڈرتا نہیں ہے، خدا اپنے بندوں سے لڑتا نہیں۔ کو بیٹھے ہو، کیا بات ہے، کیا بات ہے، تمہیں ہچا بولو، علی لال کلندر، اللہ اکبر، بھائی کیا بات ہے، میں بسم اللہ کروں، پاک سیدہ تڑی نسل اندرام فرما، بسم اللہ بابا جان، ہوں تمہیں پتر کے حق دعا کرنی ہے، بھائی سدا جی اجے کافی میں ہن پڑھن لگا اور بعد کی خوبصورتی دیکھنی ہے، سرکار وفا 900,000 فوج دی اکھ چھک پا کے فرما رہے ہیں، ہوا ہی بڑی ہے، وفا ہی بڑی ہے، اگلا کافیہ سماع فرماؤ، میں بسم اللہ کراں، سرکار وفا مخاطب کے فرما رہے ہیں، جو صفت خدا ہو وہ ڈرتا نہیں ہے، خدا اپنے بندوں سے لڑتا نہیں ہے، تبھی تیغ میں نے چلائی نہیں ہے، تمہیں میری چپ کی سزا ہی بڑھ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، شاباش، کروڑا سلام نے نہ ہتھانو، ہاں تجھے بولو علی حق، اللہ اکبر، بسم اللہ کراں،
बिस्मिल्लाह हचा के खत्मे कुरान का सवाब है पूरी ताकत के नाल हर हर अली बोले हर अली या अली अलैहि सलातो सलाम अल्लाह इज्जत आ फरमावे भाई पाक सैयदा तोड़ी नस्लन फिर पढ़ा भाई जी बिस्मिल्लाह करा मेरे बुजुर्ग का हुक्म है कि पुत्र जी ये शेर दोबारा सुनाओ तोड़ा भी प्रोग्राम है सरकारे वफा नौ लख फौज दी अख झक पा के फरमा रहे ने जो सिफ़ते खुदा हो वो डरता नहीं है खुदा अपने बंदों से लड़ता नहीं है तभी तेग मैंने चलाई नहीं है तुम्हें मेरी चुप के सजा ही बड़ी भाई दो मिनट दाद समेटो कुरान की कसम सारा पंडाल खलो के आने साल तक बोल रहे बाबा इन्हों की दाद खाते नौकर की सत्ता का वजन ज्यादा है एक कमीने दे कदन अब्बास हर चाहने तो कुछ है ये लाइन दे कदन अब्बास जे तू जुमले बोले तू अपनी मर्जी नाल बोले सरकारी वफा दे के फिर मैं अल्लाह दिलाना तू नहीं मैं अपनी मर्जी नाल नहीं बोलिया एक कमीने दे कदन अब्बास बात तू कहती मर्जी नाल बोले सरकारी वफा इन लाइन के पास मुखातब के फरमा रहे ने मैं कुन की रगों में असर खोलता हूँ कहे मुझको ज़ैना मैं तब बोलता ओए ओए क्या बात है क्या बात है क्या बात है ना हथा जी भाई कुरान दी कसम हक अदा हो गया तू हचा बोलो अली लाली कलंदर मैं बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह बाबा बिस्मिल्लाह बाबा बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अकबर जी बिस्मिल्लाह करा भाई हक अदा हो गए मैं थोड़े तरह दिया मुके ने बाबा जी इन्हों सत्र पुत्र के हिस्से के जश्न इस पूरे मुल्क जड़िया सत्र मैं तिलावत कर रहा बिस्मिल्लाह बाबा जी तुम्हारे अलम की हवा ही बड़ी है अल्लाह करे मुझे हाथ रखने की क्या है ज़रूरत तेरे बाजुओं की वफा ही बड़ी है तभी देख मैंने चलाई नहीं है तुम्हें मेरी चुप की सजा ही बड़ी है सरकार वफा नौ लख फौज बस मुखातबों के फरमा रहे ने मैं कुन की रगों में असर खोलता हूँ कहे मुझको ज़ैनब मैं तब बोलता हूँ ये नौ लाख क्या कोई ज़माना भी ले आ मुझे फातिमा की दुआ ही क्या बात है क्या बात है क्या कहने ना हथ दे भाई सलाम है सारे बोलो हादरी अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह नौकरा जी मैं नौकरा क्या रूहानियत है जश्न की क्या कबूलियत है अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर लख बार पढ़ा नौकरा भजन लख बार पढ़ा मेरी नौकरी है मैं कुन की रगों में असर खोलता हूँ कहे मुझको ज़ैनब मैं तब बोलता हूँ ये नौ लाख क्या प्यो बैठे हो बाबा हसमत इजाजत दो बाबा अल फजा जी बाबा जान अगर इजाजत दो तो गल शब्द का इस तू अगली करना चाहते
توجہ ہے؟ کمزور میں جلے بندے نو گل نہیں سبق دردا دی سرکار وفا میدان کربلا وچ کھلو کے ان لائن دے پاس مخاطب ہو کے اپنا تعارف کروائے ام البنین دے پاک بچڑے دی آواز پیاں دی میرا روپ کھلتا تو مرسل نہ سوتے میں کعبے میں آتا تو دو سجدے ہو آئے ہائے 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 شاباش کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہاتھ اچھے علی لال اکبر ہائے ہائے اللہ اکبر اللہ اکبر تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے وفا ہی بڑی ہے سزا ہی بڑی ہے دعا ہی بڑی ہے سرکار وفا مخاطبوں کے فرما رہے نے میرا روپ کھلتا تو مرسل نہ سوتے میں کعبے میں آتا تو دو سجدے ہوتے خدا کے زمانے میں آنے کی خاطر مجھے صورت مرتضی ہی بڑی سلام ہے بھائی کروڑا سلام نے تھوڑی محبت ہوں ممبر دی قسم میں تھوڑے اعتراضی ہاں پاک سیدہ تھوڑے اعتراضی اچھا جی جی بسم اللہ کراں بھائی جان فرما رہے ہیں کہ شفقت بھائی پچھلا شعر ایک بار دوبارہ سن سنا تو بھی پروگرام دوبارہ پڑھیے ہاتھ چلا رہا ہے دری میں کن کی رگوں میں اثر کھولتا ہوں کہے مجھ کو زینا میں تب بولتا ہوں یہ نو لاکھ کیا اللہ اکبر بھائی کیا بات ہے اللہ عزت عطا فرماوے انعام پہ آؤں راہ دیو بھائی ملنگ نو کیا بات ہے کسی ہور دا بھی دل کرے اچھا جی بسم اللہ کسی ہور دا بھی دل کرے وہ بھی انعام دے سکتا ہے کوئی ممانت کوئی نہیں تو جو ہے بلا تھوڑا بھی پروگرام دوبارہ پڑھیے ہر چاہ رہا ہے دری میں کن کی رگوں میں اثر کھولتا ہوں کہے مجھ کو زینب میں تب بولتا ہوں یہ نو لاکھ کیا زمانہ بھی لے آ مجھے فاطمہ کی دعا ہی بڑی ٹھیک ہے جناب انہوں نے تو جا اپنے جشن تو میں نے نام دیتے ہیں ممبر کی قسم ہالے تک وہی نہیں ممکن پاک صحیح انہوں نے توفیقات جو ہو رہی اضافہ فرما بھائی کیا بات تھوڑی محبت ہی امام حسین بادشاہ تھوڑی نسل نام فرماوے ملتان والے ممبر تک کھلوتا میں شعر گھٹ پڑھتا ہوں مگر تھوڑی محبت نے ویک کے جناب دی میرے سماعت ویک کے دل پکڑ دے میں کنجوسی نہ کراں یہ شعر بھی سنا دینا بسم اللہ کراں بھائی جان تشریف لائے آخری حلال اتنے تو حسین پوری توجہ رہے کتنی کداد دیو کتنی کباب کرو ستر دہ کدا آوے میدان کربلا دے بابا جان سرکار وفا اپنا تعارف کروائے ان لائن دے پاس مخاطب کے فرما رہے نے محمد کی خاطر میں شابان میں ہوں سنو کاریو میں ہی قرآن میں آئے شاباش کیا بات ہے کیا کہنے ہاتھ سے بولو حیدر اللہ اکبر تمہیں ہچا کے سارے سارے مل کر جرات نال بولو حیدری یا علی
پاک سیدہ تڑی نسلان تنام فرماون ہوں اس کافی دا لطف لینا ہے بابا جی تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے وفا ہی بڑی ہے سزا ہی بڑی ہے دعا ہی بڑی ہے مجھے صورت مرتضی ہی بڑی ہے سرکار وفا مخاطبوں کے فرمارے نے محمد کی خاطر میں شابان میں ہوں سنو کاریو میں ہی قرآن میں ہوں تمہیں آیتوں سے کیا تعارف کراؤں مجھے تو حدیث قصہ سیدہ تڑی نسلان درام فرما علی ان ولی اللہ پڑھنا لے بسترام اے ذکر دے صدقہ مالک بزرگاں دا سایہ سارے سرند سلامت مالک میرے بھائیاں دی عزت وچ مالک ہور اضافہ فرمائے مالک انہاں دے کاروبار وچ تین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے ایک صلوات اگلے پچھلے مل کے باواز بلند تلاوت فرمائے ایک قصیدہ بڑا مشہور ہویا ہے مولا میرا بھی گھر ہوئے اتے علماں دی شان ہوئے میرے دروازے تے لکھیا پنجا بارہ دا ساڈے لاہور دے ذاکر صدر ساکھی او دا کہ شب قدر دا ایک قصیدہ چوکھا جڑا مشہور ہوئے اس دی وجہ کرایہ دار نے کرایہ دار چوکھا مشہور کر سکے بہرحال انہاں لکھیا مولا میرا بھی گھر ہوئے اتے علماں دی شان ہوئے میرے دروازے تے لکھیا پنجا بارہ دا نام ہوئے منظور سر چاہے جب میں سطر سنی نہ تو میں کہ شب قدر دا یقیناً یہ دعا انہیں ماتمی کی جنہوں نے اپنے گھر کوئی نہیں انہیں دعا کی تھی بادشاہ مانگے کہ اپنی حسرت التجا پیش کی تھی کہ مولا میرا بھی گھر ہوئے گھر ہوئے تو وقت کیا ہوئے اتنے علما دی چھاں ہوئے میرے دروازے تے لکھے آپ پنجا بارہ دا نہ ہوئے میں کہ شب قدر دا جنہوں نے اپنے گھر کوئی نہیں انہیں ماتمی تھی دعا کر چھڑی ہے تو میں کہ جنہوں نے اپنے گھر ہے نہیں بھائی سر چاؤ سر چاؤ سر چاؤ جنہوں نے اپنے گھر ہے نا بھائی جان جنہیں گھر دی چھاتے بابا جی سرکار وفا دا علم بھی لائے وہ ماتمی علما دی چھان تھلے رہ کے کہڑی دعا پہ کرتے ہیں جہے ماتمی وہ دعا کرے تو نوکر دسے وہ ملنگ تے موالی دعا یہ پہ کرتے ہیں خانہ کعبہ دی چھت ہوے اتے مہدی کھڑا ہوے کیا بات ہے کیا کہنے کیا کہنے نہ ہاتھ دے بھائی ہر ملک بولو حیدری کھانا کعبہ دی چھت ہوئے اتے مہدی کھڑا ہو کھانا کعبہ دی چھت ہوئے اتے مہدی کھڑا ہو جس بندے دی حسرت ہے جیندی جیندی خواہش ہے وہ ضرور بولے اس سے واجب نہیں بلکہ عجب ہے ان لفظ تے بولنا آخری حلال تے سر جاؤ کھانا کعبہ اتے مہدی اور کیڑی حسرت نماز دے اندر مولا نماز دے اندر مولا علی تیری ضلع ہوے شاباش شاباش کیا کہہ لیں کیا بات ہے تمہیں ہٹاؤ سارے سارے بولو علی لالی کلندر بسم اللہ کراں بھائی کمال ہو گئے بھی کیا بات ہے سارے مل کے بولو ہے جری نمازاں دے اندر مولا علی تیری سارے بولو لطف ہے گا تو نوکر نے شیر پڑھن دا
नमाज़ा दे अंदर मौला अली तेरी ढेर सारी हसरत हैं असा शिया ने हैदर करार दिलों के कि बादशाह का जहूर होवे साड़ी ये ख्वाहिश भी पूरी होवे साड़ी ये हसरत भी पूरी होवे तुहाड़े जज्बात की तर्जमानी करदे होया तुहाड़ा वकील बन के नुमाइंदा बन के बारहवीं सरकार की बारगाह दे विच सज्जा रे लो के तुहाड़े नाल दस पस्ता गुजारे करके बात करी आख रहे हैं तेरे अकबर दे लहजे विच अज़ाना दा मज़ा आवे क्या बात है क्या कहने ना हसन भाई करोड़ा सलाम ने आचा के हर बंदा कुरान की तिलावत करे बोलो हाजरी याली याली जिंदगी दराज मन भाई पाक सैयदा तुम सलामत रखन बिस्मिल्ला करा जिस बंदे की यह ख्वाहिश होवे उसके बाद भाई बोलना दूजे बंदे नाल गल नहीं सब कदरदार की बात करी आख रहा तेरे क्या बात है क्या बात है तुम्हें हजा बोलो अली लाली कलंदर सारे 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 मिलके हजा बोलो बिस्मिल्लाह करा जिंदगी अंदर आदम भाई पिछले तुहाड़ा भी प्रोग्राम है दोबारा पढ़ा बिस्मिल्लाह करा हजा के सारे बोलो है दरी दूजा नारा है दरी त्रीजा नारा है दरी चौथा नारा है दरी पंचम मन नारा डे बाद बुलंद करके पंचवा नारा है दरी क्या बात है मस्जिद नबवी विच विछी फर्शे मुशाहदे दी गल कर रहे हैं बाबा बंदा बाहर टुर जाए ना तवज्जो है मेरे गुजारिश से मैं अर्ज करा बंदा बाहर दे मुल्क टुर जाए ना तो अरबा का मालिक हो जाए मैंने मिंबर दी इज्जत की कसम है अगर वह हकीकी मातमी है ना तो उस बंदे ने उस सकून उस दौलत विच नहीं मिलता जिहड़ा परदेस विच किसी मातमी नूं सीने दे नाल ला के मिलता जेड़े अज नहीं समझे एक होर ख्वाहिश एक होर हसरत उच्चतुल्ला वली असबाद सदी बारगाह विच सजदा रहे लोग तोड़ नौकर एक होर अपील कर लगा तो बात करी आख रहा लमे امام حسین بادشاہ تڑی نسلاں تے رحم فرماوے علی ان ولی اللہ پڑھنا دے مسجد نال تبیعت لگی جناب دی ایک ادا قصیدہ جناب نو ہور سنائیے پھر انشاءاللہ زندگی رہی تے ملاقات باقی ایک ہور بھی نوکری ہے بزرگاں دی دعا دے صدقے انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے تے بڑی بات ہے جناب اوتھے بھی بات وفا ہو جائے ایک صلوات اگلے پچھلے مل کے بابا دے بلند کے نام ना भी ना मजमा काफ़ी है अजीम इबादत है सलवात पढ़ना उची सलवात तिलावत करना
بھی نہیں نہیں کافی مجمع ہے، پھر بھی اپنی زبان المعتر کرو سلوات سارے مل کر سلوات. جی انشاءاللہ دس سبان پڑھتا پیا بھائی جان دے کول، علی رضا حسنین دے کول دس سبان اور بھی ملک دے مدا خان ہیں انشاءاللہ، میں حکیر بھی نوکری کروں گا. اے انہاں دی محبت ایک سال پہلے اعلان کروایا ہے. ٹھیک ہے جناب، انشاءاللہ میں ضرور پڑھاں گا. تو قصیدہ میرا ورد ہے، میرا وظیفہ ہے، میں کوئی مجلس ہوے جشن ہوے میں کوشش کردہ اس قصیدے دیاں دو چار سطرہ میں ضرور تلاوت کراں. تو میرے دل پہ کردہ خوبصورت ماحول ہے، اس قصیدے دے ایک دو اشعار میں جناب دی آگوش ذہن تک پہنچاواں. اچھا جی چلو، پروگرام کوئی نہیں، تہاڈے حکم دی تعمیل اچ کلندر پاک دی. اندے بعد چلو، اندے بعد ایک جشن منانا میں قصیدہ پڑھاں گا، پھر اس دے بعد کلندر پاک دی دھمال پڑھاں گا. راضی ہے قبلہ؟ حسین کے میرا ایک ورد وظیفہ جڑا کرنا چاہوں گا. واسطے بھی ہے جو تسبیح بطول کی دعا ہے جو، اور وفا کے ملک کا خدا ہے جو، عباس ہے عباس. کیا کہنے، کیا بات ہے نا حسنی، سارے مل کے بولو حیدری. زندگی اندر عالمین پاک سیدہ دنیا نسلہ تیرا فرماوے. چار شبان وفا دا قرآن بغیر وحی دے چین ام البنین دی آغوش نازل ہوئے. کس عزت نال، کس وقار دے نال، کس کریمے دے نال، کس قدر منزلے دے نال مرشد عباس زندگی بسر کی دی گل کریا کریا. دل بدے امامتوں کی جان بن گیا، یہ نماز علم کی اذان بن گیا. بسم اللہ کرام، بسم اللہ کرام. بھئی کیا بات ہے، جڑے ادب سن سکتے ہو سبھی نے ادب سے سوار ہو کے نوکر دی آخری سطح تے نگارے گل کڑیا کریا. دل میں امامتوں کی جان بن گیا، یہ نماز علم کی اذان بن گیا. ہاں دل بدن بن گیا، یہ نماز علم سنی بن گیا. چومتے ہیں ہاتھ پہ اٹھا کے اس طرح، ذہن میں قرآن بن گیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. میں بسم اللہ کراں، عالیہ کے ذہن میں قرآن بن گیا. ممبر حسین تے کھلوتا میرے ممبر دی عزت دی قسم بھائی جان، سرکار وفا دا علم ہر جگہ تے نہیں لگ سکدا. میں نے قرآن دے تری سپارن دی قسم لگے، سرکار وفاد علم ہر جگہ تے نہیں لگ سکدا. سوال کرو شبت رضا سپی کر دے سامنے کھڑا ہو کے، ایڈا وڈا دعویٰ کی تئی سرکار وفاد علم ہر جگہ تے کیوں نہیں لگ سکدا؟ دعویٰ جو کی تئی دلیل دے سی میں نے شیر پڑھ گات گل کریا کریا. کون بن کے علم کا رما بطول ہے، اس کا پہرا ہے وہاں جہاں بطول ہے. کیا کہنے، کیا بات ہے، کیا کہنے نہ ہاتھ دے بھائی، یو حق بندہ جشن منانا بالکل بولو حاضری. علی علی میں بسم اللہ کر رہا ہوں بھی، آخری ستر دن گار بابا جان خصوصی دعا فرمانی ہے. آخری حلال دن سر چو گل کریا کریا. رکھو بھائی آخر بھائی تے پوری توجہ. پہرا ہے وہاں دلا کہتے ہیں تو بیٹا ہے ام البنین کا، لباس کہہ رہا ہے تیری ماں بطول ہے. اللہ اکبر، اللہ سارے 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 مل کے اللہ اکبر. زندگیوں میں لباس کہہ رہا ہے تیری ماں بطول ہے، تیں کے سمجھے ہوں جڑا میرا وظیفہ ہے، تیں کے سمجھے ایک علامہ ناصر آباد شہید کر کے اے علی حق دا پرچار رکویشی.
ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਡਰਦੇ ਉਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਨਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦਾਤ ਦੀ ਲੋੜ ਸ਼ਬਕਤ ਦਾਨ, ਨਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦੁਆ ਦੀ ਲੋੜ ਸ਼ਬਕਤ ਦਾਨ। ਕੱਲ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਿਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਚੁੱਪ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਤੈ ਕਸਮ ਜਿਹੇ ਕਲਾਮ ਨਾਸਰਬਾ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਕੇ ਇਹ ਅਲੀ ਹੱਕ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਰੁਕ ਵੈ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਅਲਮ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਿਹੜੇ ਕਮੀ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਰਾਮ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਫਤਵੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਬਕਤ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਖ ਚ ਅੱਖ ਪਾ ਕੇ ਚੈਲੰਜ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਪੜਗ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਕਰਿਆ। ਤੂੰ ਜਲੀਲ ਵੇਖੀ ਹੈ ਅਬ ਗਲੀ ਗਲੀ, ਮਜਲਿਸੋਂ ਮੇਂ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਬਸ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਬਿਸਮਿਲਾ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਹਜਾ ਕੇ ਹਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ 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 ਬੋਲੋ ਹਾਜ਼ਰੀ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਇਮਰਾਨ ਅਬਾਸ ਤੁਰਾਬੀ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲਦ, ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਮਦਾਫਾਨ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੋ ਜਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਫਰਮਾਏ। ਆਖਰੀ ਸੱਤੇ ਦਿਨ ਹੁਸੈਨ ਪੁਰੀ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਆਖਰਿਆ। ਤੂੰ ਗਲੇ ਲਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਅਬ ਗਲੇ ਗਲੇ, ਮਜਲਿਸੋਂ ਮੇਂ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਬਸ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਹਾਂ ਤੂੰ ਜ਼ਲੀ ਮਜਲਿਸੋਂ ਮੇਂ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਬਸ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਜ਼ਿਕਰ ਪੜਤਾ ਜਾਏਗਾ ਖੁਦਾ ਕਾ ਵਾਦਾ ਹੈ, ਰੋਕਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਪਤਾ ਹਰਾਮ ਜ਼ਾਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਹਟਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਕੋਈ ਤਬੀ ਛੱਡ ਦੇਵੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜੀ ਹੋਰ? ਅੱਛਾ ਜੀ, ਦੋ ਪੜੀਏ। ਅੱਛਾ, ਜਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰਹਾ ਮਰਤਬਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜਿਆ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਪੇ ਕਰਦੇ, ਸਾਰੇ ਕਸੀਦੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਸਰਕਾਰ ਵਫਾ ਦਾ ਵੀ, ਹੱਕ ਹਸਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਪੇ ਕਰਦੇ, ਇੱਕ ਸਤਰ ਮੈਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਾਂ। ਪੜ੍ਹੀ ਕਸੀਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲਾ। ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਕਦੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਵੀ ਸਵਾਲੀ ਦਿਸਣ ਬਈ। ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਨਾਮ ਅਲੀ। ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਪਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਪਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਹੁਸਨ ਇਸੀ ਕੀ ਖਰੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਜਿਸੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹਸਨ ਤੇਰੀ ਆਮਦ ਕੀ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਕੀ ਵੋ ਬੰਦਾ ਯਜ਼ੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ। ਹਟਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਲਾਲੀ ਕਲੰਦਰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਪਦਾ ਏ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਪਦਾ ਹੁੰਦਾ ਏ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਮ ਹੱਥ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਬਲੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਉੱਚਾ ਰੱਬ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਮਕਾਮ ਅਲੀ। ਬੈਠਾ ਰਹੋ, ਦੋ ਮਿੰਟ ਦਾ ਸਮੇਟੋ। ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਦਿਨ ਹੁਸੈਨ ਪੂਰੀ ਤਵਜ ਰਹੇ, ਆਲਾ ਸ਼ੌਰਾ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਲਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸ਼ਬਕਤ ਦਾ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਅਪਰੇ ਛੱਕਣ ਲੱਗਾ, ਗੱਲ ਕਰੀ ਆਖ ਰਿਹਾ। ਜਾਣ ਕਰੀਏ ਤੂੰ, ਜਾਣ ਕਰੀਏ, ਜਾਣ ਕਰੀਏ ਤੂੰ, ਜਾਣ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਹਲਾਲੀ ਤੇ ਹਰਾਮੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਰੀ, ਕਿਵੇਂ ਸਰਜੋ ਪਛਾਣ ਕਰੀ। ਉਹ ਕੁਝ ਹੋ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਨਾਰਾ ਲਾਵੇਗਾ, ਉਹ ਕੁਝ ਹੋ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਨਾਰਾ ਕਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖਾਂਦਾ ਏ ਤੂਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸਖੀ ਲਾਲ, ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸਖੀ ਲਾਲ, ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸਖੀ ਲਾਲ, ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸਖੀ ਲਾਲ ਨੇ। ਦੁਹਾ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਲਾਲੀ ਕਾਲਾ।